السلام علیکم ایوری ون، ویلکم بیک ٹو مائی چینل اینڈ ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو۔ ہوپ فلی آپ لوگ سب ٹھیک ہوں گے، الحمدللہ ہم بھی بالکل ٹھیک ہیں۔ آج میں آپ سے گاؤں کی آفٹر نون کی روٹین شیئر کروں گی، آپ سے نہ دوپہر کی روٹین شیئر کروں گی اور دوپہر کا کھانا شیئر کروں گی۔
Yeah, beautiful.